رزق سوزان گول چھ بے شک سو کیاز کی سچنا بند کران کیا کنا شو خرچہ چھ سر نی اگر 10 روپے زیر نی اگر 10 بجے تو وہ چیز نیو مگر ہتس مو بنایو تو ہاتھ کیا سٹارٹنگ ڈیز میں بہت کم رہتی ہے اور اینڈنگ جو آتا ہے رمضان تو اس میں عید کی خریداری وغیرہ رہتی ہے اور چھنا یہ ریت اس قادر کر باہر رہتن قید کرو اس قادر ماشاءاللہ اللہ ایسی برکت کرتا ہے اس کم میں بھی بہت ہی زیادہ اللہ برکت کر دیتا ہے السلام علیکم ناظرین آپ دیکھ رہے گڈ مارننگ کشمیر لائیو ماہ رمضان کا پاک اور مقدس مہینہ چل رہا ہے عبادت کا مہینہ چل رہا ہے اور جیسے ہی ماہ رمضان کا مہینہ آتا ہے تو لوگوں کی چہل پہل میں تبدیلیاں آ جاتی ہے ہم اس وقت موجود ہیں لال چوک سری نگر میں جہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں سہن جو لوگوں کا ہے جو ایٹموسفیئر ہے کافی چینج یہاں پہ دیکھنے کو مل رہا ہے ساتھ ساتھ جو ہے نعت خوانی سڑکوں پہ چلتی ہے جو کہ کافی خوبصورت اور خوشگوار منظر رہتا ہے السلام علیکم وعلیکم السلام سارنی برون زان بہت ہونا مشتاق تہنی زان گئی کہ یتھی ماہ رمضان رہ چھ یوان چہل پہل چھ چینج گسان خریداری مز کتا فرق تو باسان وارز تھوڑا مسن یا چھن چھن آئٹم چھ زیادہ کم روزان اس باقی آئٹم چھ تچھ گسان کم ڈاؤن مگر یہ نور کریت فضیلیت کریت یس کیا دبو اس چھ مسن صدق نہ امن نہ کران یتھ ریتس بے شک تہ ون کہ نورک رت تہ خریداری کم روزان تہ ما دل مایوس گسان کہ یت مز گسان سون خریداری کم گسان نہ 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 سٹھا خوش اچھے خاص کر رحمت رت یت مز اگر خریداری تہ کم اچھے پرواہ کیز کہ یہ رت بار بار کہ یہ ورس مز اکہ لٹ بیس پی نئی وری آسوا زندہ نہ آسوا رزق سوزن وول بے شک سو کیز کہ سہ بند کران کی کیا یہ تھی عام لکن ون ماہ رمضان کس ماہ رمضانس متعلق رمضان رت برکت با برکت رت یت رت دپن کہین امس انسانس فائدہ تک تلن سہ تل باقی سوری اپز کی کہاں رتن کار کرانی کرانی یت رت زن کت رت زن عبادت ام کھت بوڑ چیز کیا السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ویسے تہد ناؤ زان ناؤ چھ محمد یوسف بٹ روزان جناب کلگام روزان خرید و فروخت اہن خرید فروخت خاطر بازار سری نگر اگر وچو ماہ رمضان رت چلان تو کیا تھی باسان مارکیٹس ما کی چینج وینج آمت درجر سوجر کیا باسان بہ نسبت مارکیٹس مزہ درجر یہ زن دہل خی مزہ کھا چیز بران دہن روپیے سنکس وہ روپیے بران تو یل کہ زن اس آز دہس بازارس پھر تو مے وچ واریاں آئٹمن مزہ درجر خاص کر ونکس خزر خاص کر ماہ رمضان ونکس شیز لگان میو خزر سبزی خاص کر سبزی واریاں درجر ونکس دون ترین شاعر گوس بہت مے کور ہاک ونکس شیت روپیے ہتھ روپیے کلو بنان مگر یہ زن کھن لائق تہ مگر بہ نسبت یا خزر اس خزر اس دہل خی مز زہ روپیے کلو ان سہ ونکس ٹور ہتھ روپیے کلو بنان یعنی کہ مارکیٹس مزہ تبدیلی یہ زان بہ تہ نش ماہ رمضان رت ونکس چلان پاک مقدس رت چلان کیا تھی یسان لکن یت رتس مز میسیج دین میسیج بہترین تو افضل اس دہل خی مز اگر کن سات گور گھس دہل خی مز تو خطا سہو گھن کی تو روزدری ہن کتھ یت مز گوس انصاف گھن اگر کنس روپی ہتس چیز ول یہ گوس اکھ ہتھ دہ روپی اگر وی زیادہ اکھ ہتھ وہ روپیے تم گوس یہ مارکیٹس مز کن مل یہ یہ ہتک چیز دون ہتن ونکس کن ونکس لکھ یوان لوٹن میسیج سون یہ تمام دکاندار چاہے سبزی وول چاہے کت کاربار کرن وول انصاف کرو انصاف کرو تاکہ اک غریب تہ ہیکہ ماز پاو ہیت اک غریب تہ ہیکہ حق بود ہیت میو ہیت پنس عیالس گری دھ مگر تو مگر مارکیٹ ونکس یوتا درجر بنوت کہ کھانا غریب تر ہکان اگر امیر ہیکہ ہیت مگر غریب چھ ہیکن چیز ہیت تہد ایکسپیرینس کیا ماہ رمضانس کیا فضیلت کیا تھی باسان کیا فضیلت ماہ رمضانس مجھے یہ شمار فضیلتس کہین فضیلتس شمار کی مگر اس لکن چھ فکری تران کی روزدری چھ کیا یہ کس تقوا ہچن اور نہ خیال یہ اصلی درس بہن رتن ہند خاطر اس یت رتس قدر کر بہن رتن کت کرو اس قدر تو مین لکن یہ میسیج مہربانی کر تو مہربانی کر یوت درجر مہ کرو کہ اللہ تعالیٰ ہس نش صبح کھڑا گھن جواب دن شریعتی اصولس مز یہ ونکس خرچات سارے اگر 10 روپیے زیرنی اگر 10 بجے تو وہ تہ زینو مگر
ہاتھس میں بنائی ہوتے ہاتھ کے بھائی جان آپ کا نام جاننا چاہیے میرا نام سیف ہے کب سے آپ کی یہ شاپ یہاں پہ ہے بہت ٹائم سے شاپ پہ پرانی شاپ ہے یہاں پہ بٹ اب ریسنٹلی ہم نے سٹارٹ کی ہے بالکل آج ماہ رمضان کا پاک اور مقدس مہینہ چل رہا ہے تو کیسی خرید و فروخت رہتی ہے لوگوں خرید و فروخت ماشاء اللہ رمضان میں تو اسٹارٹنگ ڈیز میں بہت کم رہتی ہے اور اینڈنگ جو آتا ہے رمضان تو اس میں عید کی خریداری وغیرہ رہتی ہے زیادہ ابھی کیسی خریداری ہے ابھی جیسا مارکیٹ کے حساب سے دیکھا جائے تو بہت کم ہے اس ٹائم خرید و فروخت ویسی نہیں ہے جیسی ہوا کرتی تھی بٹ پھر بھی اللہ کا شکر ہے الحمد للہ تھوڑا بہت گزارا ہوتا ہے اس میں اللہ کا شکر ہے چلتا ہے کام آپ کو کبھی ایسا تو نہیں ہوتا ہے کہ ماہ رمضان کے مہینے میں اب خرید و فروخت کم رہتی ہے گزارا کم ہوتا ہے کبھی یہ فیل تو نہیں ہوتا نہیں ماشاء اللہ اللہ ایسی برکت کرتا ہے اس کم میں بھی بہت ہی زیادہ اللہ برکت کر دیتا ہے انشاءاللہ کیا کہنا چاہیں گے لوگوں کو آج ماہ رمضان کے مہینے کے بارے میں کیا میسج دینا چاہیں گے لوگوں میسج یہی رہے گا کہ روزے رکھے اور اللہ سے عبادت کرے کیونکہ دینے والا اللہ ہے سب کو وہی پال رہا ہے تو اللہ سے ہی امید رکھے انشاءاللہ وہی ہر مشکل کو آسان کرتا ہے تو اسی پہ بھروسہ رکھیں